वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस सालिहीन ऑफिशियल। ये सूरह राअद की आयत नंबर 10 है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अंदर अपनी तौहीद को और कुदरत को वाज़े अल्फाज में हमें समझाने के लिए बयान किया कि कोई इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दस्तरस से निकल नहीं सकता। अब यहाँ आप देखिए कि यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस चीज को वाज़े किया। आयात कुरानी है और हमारा चूंकि मकसूद मेरा यह है कि इसको आपको वजीफे की शक्ल में समझाया जाए। आज दुनिया के अंदर किसी भी मर्द या औरत को जब आप वजीफे की शक्ल में कोई बात बताते हैं तो वो उसके दिल में उतर जाती है। जैसे बच्चों को कहानी की शक्ल में कोई चीज बताई जाए तो वो दिल में उतर जाती है, क्योंकि उनके मकसद की चीज होती है ना। तो अब पुराने बुजुर्ग हमारे जो होते थे, बूढ़ियां औरतें, वो बच्चों को कहानियां सुनाती थी और वो सबक आज तक जवान होके बूढ़ा होके भी याद है वो कहानी। और आज चूंकि वो चीजें खत्म होगी, अब कार्टून और ये जो है ना नए नए ड्रामे आ गए, इसलिए बच्चों के दिमाग भी वीक हो गए। अब ना दीन का शगफ रहा, ना उनको पता है कि हमारे नबी की जिंदगी क्या है, सहाबा की जिंदगी क्या है। तो ये वज़ाइफ की शक्ल में अगर आप किसी को बात बताएं तो लोगों को एकदम अजबर हो जाती है। अब यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो बात कही है वो बड़ी खास बात है। अकीदा, दुनिया में सबसे बेहतरीन चीज जो है वो अकीदा है। कायनात में सबसे बेहतरीन चीज, अल्लाह के जितने अंबिया आए हैं उन्होंने सिर्फ अकीदे पे मेहनत। हमारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 13 साल कोई इबादत नहीं, नमाज, न रोजा, न ज़कात, न हज, कोई और इबादत नहीं, जिहाद भी नहीं, सिर्फ क्या है अकीदा, कि इनके अकीदे की इस्लाह हो जाए, पहले ये इनका अल्लाह पे यकीन पुख्ता हो जाए, दर दर से इनकी उम्मीदें, इनकी जबीन झुकना खत्म हो जाए, एक अल्लाह पे यकीन पुख्ता हो जाए। मुसलमान का जब अकीदा मजबूत होता है ना तो दुनिया की कोई ताकत इसको नुकसान नहीं दे सकती। सहाबा आए, हयातुस सहाबा के अंदर हज़रत मौलाना यूसुफ कांदिलवी नव्वरल्लाहु मरक़दहू ने वाक़या पूरा लिखा है कि सहाबा आए, या रसूलल्लाह हम सहरा में जाते हैं तो सहरा के शायद जिन से हम पनाह मांगते हैं, तो आप हमें बताएं कि पहले तो हमारे बाप दादा ने सबक पढ़ाया था कि जब आप वीराने में जाएं, सहरा में जाएं, तो आप कहें ऐ जिनों के बादशाह तू हमारी हिफाजत करना, तू हमारी हिफाजत करना। तो हमें महसूस होता था कि कोई हवा हमारे गिर्द चल रही है और हमारी हिफाजत हो रही है। तो या रसूलल्लाह आप बताएं, अब हमने कलमा आपका पढ़ा है और आपने हमें बतलाया है अल्लाह के अलावा किसी पर यकीन रखना शिर्क है। असल ये यकीन है मुसलमान का। अब देखें ना, सोने की अंगूठी पहनी हुई है और सोना जेब में है। अब सोने पर यकीन के ये सोना जो है ये मेरी मुश्किलें हल करेगा, मैं बेचूंगा तो कोई चीज खरीदूंगा, यकीन बिखर गया, यही शिर्क है। उसका बुत बना लें या उसको अंगूठी की शक्ल में पहन ले, यकीन तो उस पे आ गया ना। उस बुत के आगे झुकें या उस अंगूठी को अपना हाजित रवा समझें। ज़हब, सोने को अरबी में ज़हब कहते हैं। ज़हब का मानी क्या है? निकल जाना, चला जाना। सोना उस वक्त तक फायदा नहीं देता जब तक, गोल्ड उस वक्त तक फायदा नहीं देता जब तक वो हाथ से चला ना जाए, बिक ना जाए। ऐसा ही है। तो इसलिए याद रखें यकीन अब हम क्या करें या रसूल? तो आपने फरमाया जब तुम सहरा में जाओ तो जिनों के बादशाह से नहीं बल्कि कायनात के रब से पनाह मांगो। अब ये आयत नाजिल होती है, ये तरीका समझाया जा रहा है। अल्लाह ने कहा सवाउम मिनकुम, सवाउम मिनकुम, तुम्हारे लिए बराबर है, तुम जो मर्जी करो, तुम जो करना चाहते हो करो, बराबर है हर चीज। क्या तुम छुप जाओ, जाहिर हो जाओ, आहिस्ता बोलो, तेज बोलो, रोशनी हो, अंधेरा हो, हमारे लिए सब कुछ। अभी लाइट कर रही है, हम एक दूसरे को देख रहे हैं, लाइट बंद हो जाए हम एक दूसरे को देख नहीं पाएंगे। हम मोहताज हैं, बशर मोहताज है, मखलूक मोहताज है। मखलूक नहीं देख सकती अगर रोशनी ना हो, ठीक है, वो करामत होती है, मोजज़ा होता है, कुछ देख लिया जाए, लेकिन वो अल्लाह की तरफ से अता करदा होता है। लेकिन कोई आस्ता बोले, तेज बोले, मखलूक नहीं सुन सकती। कायनात में एक चीज मुझे बताएं, पठान पश्तो में बोलता है, पंजाबी पंजाबी में बोलता है, सिंधी सिंधी में बोलता है, बलोच बलोची में बोलता है, अंग्रेज इंग्लिश में बोलता है, फ्रेंच फ्रेंच जबान में बोलता है, फ्रांसीसी चाइनीज चाइनीज जबान में बोलता है, अरब अरबी में बोलता है, अफ्रीकी अफ्रीकी में बोलता है, रशियन रूसी जबान में बोलता है, मलाई मलेशियन जबान में बोलता है, इंडोनेशी अपनी जबान में बोलता है। कायनात की इतनी जबानें, क्या कोई अल्लाह के अलावा है जो सारी जबानें जानता हो? आप बताएं मुझे। फिर सारों के कौन सुनता है? अल्लाह के अलावा को सुन सकता है? ये कहना जी फलां हाजित रवा है अल्लाह के अलावा, तो ये धोखा है या नहीं? आप पहले बताएं, क्या कोई कायनात में अल्लाह के अलावा सारी जबानें जानता है? तो फिर हम उसके आगे क्यों ना झुकें, उससे क्यों ना मांगे जो सबकी सुनता है। पठान ने क्या मांगी अभी नमाज में, दुआ की नमाज के बाद पश्तो में, पंजाबी ने अपनी जबान में, दुआ तो बंदा अपने खानदानी जबान में करता है ना। अच्छा फिर
کیا اللہ کے علاوہ کوئی ہے جو ایٹ اے ٹائم سب کی سن لے؟ شور ہو جائے تو اللہ نے کہا لا تجہر، میرے نبی کے سامنے اونچے نہ بولنا، کیونکہ جب تم شور کرو گے تو حضور کو سمجھ ہی نہیں آئے گی تمہاری بات۔ ان تخبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، عقیدہ سمجھا دیا نا۔ تو پتہ یہ چلا کہ مانگنا اس سے چاہیے جو کائنات کی ساری زبانیں جانتا ہو اور ایک وقت میں ساروں کی سنتا ہو۔ 40 لاکھ حاجی ایک وقت میں فریاد کر رہے ہیں ہر ملک کے، تو کون سنتا ہے؟ یہ عقیدہ ہے توحید۔ بس عام سی بات ہے جو سمجھ آنی چاہیے، کوئی اتنی گہرائی کی بات نہیں ہے، بحث کی بات ہی نہیں ہے۔ اب یہاں اللہ نے ایک آیت میں چھوٹی سی جملے میں کیا سمجھایا؟ سواء منکم، کہ تمہارے لیے برابر ہے، من اسر القول، کہ تم آہستہ سے بولو، سرگوشی کرو، یا دل کے اندر بولو کہ تمہارے علاوہ کوئی آواز ہی کسی کو نہ جائے۔ سوچو، تم سوچ رہے ہو، اب کسی کو نہیں پتا، اب آپ کے دلوں میں کیا سوچ آ رہی ہے ساتھ والے کو نہیں پتا، لیکن کون جانتا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے سواء منکم من اسر القول، تم آہستہ سے بولتے ہو، خاموشی سے۔ بعض کا بندہ استاد کے سامنے بھی، کسی اور جگہ پہ جج کے سامنے، تھانے دار کے سامنے، جب وہ اس کے خلاف فیصلہ کرتا ہے تو دل میں ہڑبڑاتا ہے نا، کچھ اسے گالیاں بھی دیتا ہو شاید، تو وہ نہیں سن پاتا، لیکن یہ کون سنتا ہے اس کا ہڑبڑانا؟ اللہ نے کہا میں سنتا ہوں۔ اچھا سواء منکم، اچھا ومن جہر بہ، تم چیخ کے بولو یا آہستہ بولو، آواز کون سنتا ہے؟ فرمایا، پھر آگے فرمایا ومن ہوا مستخف باللیل، اور جو تم میں سے مستخف کہتے ہیں چلنے کو، رات کی تاریکی میں جو چلتا ہے، چھپ کے چلتا ہے، چوری کی شکل، مستخف چھپ کے چلنے کو کہتے ہیں اصل میں عربی میں، یعنی چوری کرنے کے لیے چلے، چھپ کے چوری چلتا ہے، یا بندہ کسی بندے کو نہ بتاتا ہو، آرام آرام سے چلے، آہٹ ہی نہ پیدا ہو۔ فرمایا مستخف باللیل وسارب بالنہار، یا سارب کہتے ہیں تیز تیز چلنا، دکھا کے چلنا، روشنی میں چلنا، دن کی روشنی میں چلو یا رات کی تاریکی میں چلو، چھپ کے چلو یا ظاہر چلو، یہ ساری چیزیں کون جانتا ہے؟ کہ تم اللہ سے نہیں چھپ سکتے۔ یہ عقیدہ یاد رکھیں، عقیدہ عقد سے ہے، عقد گرہ کو کہتے ہیں۔ اب گرہ لگاتے ہیں نا رسی کی، کہتے ہیں ہاتھوں کی گرہیں دانتوں سے کھولی جاتی ہیں، بعض کا اتنی سخت ہو جاتی ہیں۔ عقد، فلاں کا فلاں سے عقد ہو گیا، شادی کے کارڈ میں لکھا ہوتا ہے، عقد کا معنی گرہ لگ گئی، نکاح ہو گیا۔ گرہ، یہ گرہ اتنی مضبوط ہے کہ یہ موت تک میاں بیوی زندگی گزارنے کا وعدہ کر چکے ہیں۔ اب ایک جملہ ان کا گرہ توڑ دے گا جو لفظ طلاق ہے، ورنہ یہ گرہ بند گئی۔ اب ہر چیز آپس میں اللہ نے ان کو نعمتیں دے دی، کتنی راحت دے دی میاں بیوی کے رشتے میں، ایک گرہ پر۔ بندہ جب کہتا ہے نا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، گرہ لگ گئی اللہ سے، عقیدہ، عقد جڑ گیا کہ میں نے اللہ سے ایک وعدہ کیا ہے۔ قبولہ بھی ایک گرہ ہے نا، عقد ہے، یہاں لا الہ الا اللہ بھی ایک گرہ ہے۔ اب اس گرہ کی حفاظت کرنی ہے، کیا کہ اللہ کے علاوہ کسی کے آگے سر نہیں جھکانا، اللہ کے علاوہ کسی کو حاجت روا نہیں ماننا، اللہ کے علاوہ کسی کو اپنا مختار کل بگڑی بنانے والا داتا نہیں ماننا۔ یہ عقیدہ اتنا مضبوط رکھے بندہ کہ اللہ کے پیغمبر نے، بخاری شریف کی حدیث ہے، فرمایا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ اے ابو ذر غفاری وَإِن قُتِلْتَ أَوْ حُرِقْتَ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ، تجھے قتل کر دیا جائے، زندہ آگ میں جلا دیا جائے، تو نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنانا، نہ ذات میں نہ صفات میں۔ یہ کتنی چھوٹے سے جملے ہیں بات کی، وَإِن قُتِلْتَ، اب آپ کو قتل تو کوئی نہیں کر سکتا، آپ کیوں پھر شرک کر رہے ہیں؟ اگر کوئی قتل بھی کرے پھر بھی اللہ کے ساتھ شریک نہیں بنانا۔ اور یہاں تو گلیوں محلوں میں شرک ہو رہا ہے، یہاں مسلمان کلمہ پڑھنے والا مسجدوں میں شرک کر رہا ہے۔ آپ جہاں جہاں چلے جائیں، میں آپ حیران ہوں گے، میں پشوپتی ناتھ مندر جو ہندوؤں کا سب سے بڑا مندر ہے نا پوری دنیا کا، اور وہاں اوپر سے جہاز نہیں گزر سکتا، پابندی ہے، اور وہاں پہ لاشیں جلانے کے لیے ہندو ترستے ہیں۔ وہاں کے پنڈتوں نے مجھے یوں لائن پہ بیچ میں بٹھایا، نیپال میں یوں بیچ میں، تو میں نے وہاں توحید پہ بیان کیا، اشعار بھی سنائے، تو میں نے کہا دیکھو ہم دفناتے ہیں اور ہم اللہ کے علاوہ کسی آگے نہیں جھکتے، ہمارے نبی کی تعلیم ہے، وہ ساری بات میں نے کی۔ تو بڑے پنڈت نے مجھے کہا کہ آپ مسلمان بھی تو ہماری طرح سے ہیں، آپ تو فرق کوئی نہیں ہے۔ میں نے کہا کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ آپ قبروں پہ سجدہ کرتے ہیں تو ہم بت کے آگے سجدہ کرتے ہیں، فرق کیا ہے ہم نے؟ جب اس نے یہ جملہ کہا تو میں نے اپنے ساتھ والوں سے کہا کہ اب بتاؤ اس کو کیا جواب دوں؟ میں کہوں کہ وہ مسلمان نہیں ہے تو پھر تو ہمارے مسلمان ایک بڑی تعداد نکل جاتی ہے دائرہ اسلام سے۔ اب میں اسے کہہ سکتا تھا کہ وہ مسلمان ہے، میں نے کہا جی ہاں وہ ہم ہی ہیں، پھر کیا ہوتا؟ اگر میں کہتا ہوں کہ ہاں ہم ہی ہیں پھر بھی ہمارا گزارا نہیں، اور اگر ہم کہتے ہیں کہ وہ ہم میں سے نہیں پھر بھی ہمارا گزارا نہیں، اب ہم نفی بھی نہیں کر سکتے اور ہاں بھی، کیونکہ ایک بڑی تعداد کر رہی ہے یہ کام نہیں کر رہی۔ تو وہ کہتے ہیں ہم کھڑے کو پوچھتے ہیں، آپ پڑی کو پوچھتے ہیں، گویا کہ کہہ رہے ہیں۔ تو اس لیے عقیدہ مضبوط کریں اور کائنات کہ تمام کافروں کو اسلام میں آنے کا رکاوٹ نہ بنے کہ ہماری ان چیزوں کو دیکھ کے وہ بھی کہتے ہیں کہ مسلمان اور ہم میں فرق کیا ہے۔ اللہ ہمیں سمجھ دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔